ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں محمد عتیق قریشی آؤ قرآن پڑھیں آسان تجوید کے ساتھ تربیت اساتذہ کے اس پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں نون ساکن یا تنوین کے چار قواعد ہیں جن میں سے آج کے اس سیشن میں ہم دو قواعد پڑھیں گے اور پھر انہی قواعد کے مطابق قرآنی الفاظ پڑھنے کی مشق کریں گے تو ہم نون ساکن اور تنوین کا پہلا قاعدہ سیکھتے ہیں پہلا قاعدہ ہے اظہار اظہار کا مطلب ہے ظاہر کرنا آپ بچوں سے سوال کیجئے کہ حروف حلقی کون کون سے ہیں اور نظم پڑھتے ہوئے یہ کہاں پر آتے ہیں ان کی پوزیشن کیا ہے جواب لینے کے بعد بچوں کی بھرپور حوصلہ افزائی کریں اور اگر ضرورت محسوس ہو تو اصلاح بھی کریں پھر بچوں کو بتائیں کہ حروف حلقی جب ہم کہتے ہیں حلق سے نکلے ا ہ ع ح غ خ تو یہ چھ حروف حلقی ہیں حمزہ ہا عین ہا اور غین خا اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد یہ چھ حروف آ جائیں حروف حلقی تو ہم نون ساکن یا تنوین کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھتے ہیں مطلب یہ کہ ہم وہاں غنہ نہیں کرتے تو آئیے ہم اس کو مثالوں سے سمجھتے ہیں پہلے حمزہ کے لیے مثالیں دیکھتے ہیں وَيَنْأَوْنَ وَيَنْأَوْنَ غنہ نہیں کرنا أَنْ آمِنُوا هُدًا أَوْ اب حرف ہا کے لیے مثالیں دیکھتے ہیں جب نون ساکن اور تنوین کے بعد ہا آئے تو کیسے اظہار کرنا ہے مِنْهُمْ وَإِنْهُمْ وَنُوحًا هَدَيْنَا اس کے بعد حرف عین کے لیے مثالیں دیکھتے ہیں أَنْعَمْتَ فَإِنْ عُدْنَا شَيْءٍ عَلِيمٌ کے بعد ہا کے لیے مثالیں دیکھتے ہیں وَانْحَرْ مِنْ حَسَنَةٍ عَيْنٍ حَمِئَةٍ آپ یقیناً غور کر رہے ہوں گے کہ ان مثالوں کو پڑھتے ہوئے میں نون کی آواز کو ظاہر کر کے بہت صاف پڑھ رہا ہوں اس میں غنہ نہیں کر رہا اس طرح کی کوئی آواز آپ کو نہیں آ رہی بلکہ بہت صاف آواز آ رہی ہے نون کی اب ہم حرف غین کے لیے مثالیں دیکھتے ہیں کہ اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد غین آ جائے تو کیسے ظاہر کریں گے مثال دیکھیے فَسَيُنْغِضُونَ مِنْ غَيْرِ رَبٌ غَفُورٌ اس کے بعد خا کے لیے مثالیں دیکھتے ہیں وَالْمُنْخَنِقَاتُ مِنْ خَيْرٍ عَلِيمٌ خَبِيرٌ تو یہ تھا اظہار کا قاعدہ جس میں ہم نے مثالوں کے ساتھ یہ واضح کیا کہ ہم نے کیسے نون کی آواز کو صاف ظاہر کر کے پڑھنا ہے غنہ نہیں کرنا اس کے بعد آپ بچوں کو چارٹس یا کتاب کی مدد سے ان مثالوں کی بار بار مشق کروائیں اور جب بچے اظہار کا قاعدہ اچھے طریقے سے سیکھ جائیں تو اس کے بعد آپ ان کو سورہ کوثر کی مشق کروائیں اس کے لیے آپ بچوں سے بک کا پیج نمبر 67 کھلوائیں 67 اور بچوں سے کہیں کہ وہ سورہ کوثر پڑھے بھی اور ساتھ ساتھ جہاں اظہار کا قاعدہ وہ دیکھ رہے ہیں اس پر دائرہ لگا کر اس کی شناخت کریں
تو آئیے اب ہم نون ساکن اور تنوین کا دوسرا قاعدہ سیکھتے ہیں جو کہ ہے ادغام. ادغام کہتے ہیں ایک حرف کی آواز کو دوسرے حرف کی آواز میں داخل کرنا. ہم ادغام کی تین حالتیں پڑھیں گے. تو آئیے پہلی حالت ہم دیکھتے ہیں. اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد یہ چار حروف یا نون میم واؤ دوسرے لفظ اگلے لفظ میں آئیں تو ہم نون ساکن کی اور تنوین کی آواز کو دوسرے حرف میں داخل کر کے غنہ کرتے ہوئے پڑھیں گے. آئیے اس کو مثالوں سے سمجھتے ہیں. تو ہم یا کے لیے مثال دیکھتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ نون ساکن کے بعد یا دوسرے لفظ میں آ رہا ہے تو میں نے ادغام کیا ہے اور وہاں غنہ بھی کیا ہے. دوسری مثال دیکھتے ہیں. لقوم يعقلون نون ساکن کے بعد اور تنوین کے بعد اگر نون آ جائے تو کیسے ادغام ہوگا, اس کے لیے مثالیں دیکھتے ہیں. مین کے لیے مثالیں دیکھتے ہیں. آپ نے غور کیا ہوگا کہ ان مثالوں کو پڑھتے ہوئے جہاں نون ساکن یا تنوین کی آواز آتی ہے وہاں میں اسے دوسرے حرف کی آواز میں داخل کر کے غنہ کرتے ہوئے پڑھ رہا ہوں. اس کے لیے ہم مزید واو کی مثالیں دیکھتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ ادغام کیسے ہو رہا ہے. تو یہ تھا ادغام کا پہلا قاعدہ, پہلی حالت غنہ کے ساتھ. اب ہم دیکھتے ہیں ادغام کی دوسری حالت. اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد یہ دو حروف لام اور را آ جائیں تو وہاں ادغام تو ہوگا لیکن غنہ نہیں ہوگا, یعنی نون ساکن اور تنوین کی آواز کو ہم مکمل طور پر دوسرے حرف میں ملائیں گے, غنہ نہیں کریں گے. آئیے اس کو مثال سے سمجھتے ہیں. ملم یوم لا, آپ نے غور کیا ہوگا یہاں غنہ نہیں ہو رہا اور اب نون کی آواز مکمل طور پر دوسرے حرف کی آواز میں داخل ہو گئی ہے. را کے لیے مثال دیکھتے ہیں. مِن رَبِّكُمْ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. اس کے بعد ہم ادغام کی تیسری حالت دیکھتے ہیں. اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد یا نون میم واؤ ایک ہی لفظ میں اکٹھے ہو جائیں تو پھر ادغام نہیں ہوگا بلکہ وہاں ہم نون ساکن کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. مثال کے طور پہ ہم یہ کچھ مثالیں دیکھتے ہیں قرآن میں سے. دنیا, آپ نے آج تک کسی کو دنیا پڑھتے ہوئے نہیں سنا ہوگا, وہاں پر یہی قاعدہ استعمال کیا جاتا ہے. دنیا. بنیانن. صنوانن. قنوانن. اس کے بعد آپ چارٹس یا کتاب کی مدد سے یہ قرآنی مثالیں بار بار بچوں سے پڑھوائیں تاکہ ادغام کا قاعدہ اچھی طرح بچوں کو ذہن نشین ہو جائے, اور اس کے بعد آپ بک کا پیج نمبر 69 کھلوائیں اور وہاں بچوں سے سورہ زلزال پڑھوائیں اور بچوں سے کہیں کہ وہ اس میں دائرہ لگا کر ادغام کی شناخت کریں. تو آج کے اس سیشن میں ہم نے نون ساکن اور تنوین کے پہلے دو قواعد اظہار اور ادغام کے بارے میں سیکھا اور قرآنی مثالوں سے اس کی مشق کی. دعا کے ساتھ اختتام کرتے ہیں. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Allah.